बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी बीबी ज़ैनब रज़ियल्लाहु अन्हा पर जुल्म का वाक़या। जो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घराने ने सिर्फ मक्का के जुल्म के हाथों ही नहीं बल्कि अपनी ही बेटी के साथ रूनुमा होते हुए देखा। ये कहानी है हज़रत ज़ैनब बिन्त रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। वो बेटी जिसने हिजरत के रास्ते में ऐसा जुल्म बर्दाश्त किया कि जिसे सुनकर दिल लर्ज़ जाता है। मक्का की पाक वादी में जो नूर मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर पहली शहज़ादी, घर भर में नूर ही नूर फैल गया। हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा की गोद चमक उठी। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई और इस बच्ची का नाम रखा गया ज़ैनब बाबा की ज़ैनब। बचपन में हज़रत ज़ैनब रज़ियल्लाहु अन्हा नहायत ही अक्लमंद, नरम दिल और शर्म हया वाली थी। वो अक्सर अब्बा जान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बैठती, उनकी बातें सुनती और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ओस को अपने किरदार का हिस्सा बनाती। इस वक्त अरब में खानदानों के रिश्ते मजबूती से जोड़े जाते थे। हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा की बहन हाले बिन्त खुलीद के बेटे अबू अल आस बिन रबिया नहायत शरीफ और अमानतदार थे। हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने रिश्ते पेश किए। या रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ज़ैनब के लिए अबू अल आस मुनासिब है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़ैनब से पूछा, बेटी तुम्हारी क्या राय है? ज़ैनब ने अदाब से अर्ज़ किया, अब्बा जान, जो फैसला आपका दिल करे वही मुझे मंजूर है। यूं निकाह हो गया। अबू अल औस इस वक्त मुसलमान नहीं हुए थे, लेकिन वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बेपनाह मोहब्बत और एहतराम रखते थे। निकाह के बाद जिंदगी बहुत सुकून से गुजरी। हज़रत ज़ैनब एक फरमाबरदार बीवी साबित हुई। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पहली वही नाज़िल हुई तो आपने इस्लाम की दावत शुरू की तो मक्का में आंधियां चलने लगी। कफार ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफें दी, गालियां दी, रास्तों में कांटे बिछाए। हज़रत ज़ैनब अपने बाप की तकलीफ देकर रोती थी। उन्होंने अपने शौहर अबू अल आस से कहा, आप इस्लाम कबूल कर लें, यह सच्चा दीन है। अबू अल आस ने जवाब दिया, ज़ैनब, मैं तुम्हें और तुम्हारे वालिद को सच्चा जानता हूँ, लेकिन अगर मैं अब इस्लाम कबूल करूँ तो कुरैश कहेंगे कि मैंने अपनी बीवी और इसके ख़ानदान के दबाव में आकर यह फ़ैसला किया। मुझे वक्त चाहिए। लेकिन ज़ैनब ईमान ले आए। मुसलमान पर जुल्म बढ़ता गया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को मदीना की तरफ हिजरत का हुक्म दिया। आकर वो वक्त आया जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद मदीना की तरफ हिजरत फरमाई, और वह दर्दनाक वक्त भी आया जब मक्का में इस्लाम मुसलमानों के लिए खतरनाक बन गया था और ज़ैनब को भी अपने बाप से बिछड़ना था। लेकिन इनके शोहर अभी मुसलमान ना थे। शोहर के दीन पर कायम रहने की वजह से ज़ैनब को मक्का में रहना पड़ा। वो अक्सर तन्हा बैठकर सोचती, काश मैं भी अब्बा जान के पास मदीना चली जाती। बिछड़ने का दर्द सिर्फ दिल जानता है। जब जंगे बदर हुई तो काफर की तरफ से अबू अल हास भी लश्कर में शरीक थे। मुसलमानों को फतह मिली और अबू अल हास कैदी बनकर मुसलमान के हाथ आ गए। मदीना में कैदियों की रिहाई के लिए फदिया लिया जा रहा था। हज़रत ज़ैनब ने अपने शौहर के लिए मक्का से एक पैकेट भेजा जिसमें इनके वालिद हज़रत खदीजा का दिया हुआ एक हार भी था। जब यह हार नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने आया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखें नम होगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से फरमाया, अगर तुम मुनासिब समझो तो यह हार ज़ैनब को वापस कर दो और अबू अल हास को बगैर फदिया छोड़ दो। तमाम साहबा ने अदाब से कहा, या रसूल अल्लाह, हम राज़ी हैं। अबू अल हास आज़ाद हो गए और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनसे फरमाया, जब मक्का पहुँचो तो मेरी बेटी ज़ैनब को मदीना भेज देना। अबू अल हास ने अदाब से कहा, आपकी बेटी मेरी अहलिया इज़्ज़त के साथ मदीना पहुँचेगी। अब तरीका वो दर्दनाक वाक़या शुरू होता है जिसे सुनकर दिल टूट जाता है, जिसे सुनकर इंसान की आंखों से आंसू खुद ब खुद बहने शुरू हो जाते हैं कि हमारे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी बीबी ज़ैनब, उनके साथ किस तरह लोगों ने जुल्म किया। उनको भी लोगों ने नहीं छोड़ा। अल्लाह ताला ने देखी उनकी किस्मत में कितनी आजमाइश लिखी थी। अबू अल हास ने वादे के मुताबिक अपनी बीवी ज़ैनब को अपने भाई की हिफाजत में मदीना रवाना किया। हज़रत ज़ैन बिन हारिस और बाद साहबा भी रास्ते में मौजूद थे, लेकिन दुश्मनों को खबर होगी कि कुरैश के चंद नौजवान घोड़ों पर सवार होकर आए और उन्होंने ज़ैनब को ऊँट के आगे से रोक लिया। इनमें
حبارے بن اسود اور نباش بن جنابد بھی شامل تھے۔ انہوں نے اونٹ کو نیزہ مارا، اونٹ بطخ کر اٹھا اور حضرت زینب اونٹ سے نیچے زمین پر گر پڑی۔ اتنی زور سے گری کہ ان کی پسلیاں ٹوٹ گئیں، چوٹیں لگیں اور کچھ روایت میں وہ اس حملے کے نتیجے میں اپنا حمل سے بھی محروم ہوگی۔ وہ درد سے بے ہوش ہوگی۔ مکہ کے ظلم ہنس رہے تھے اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی زمین پر تڑپ رہی تھی۔ آخر کار ان کو واپس مکہ لایا گیا، زخمی حالات میں سسکتی ہوئی اکیلی۔ یہ ظلم مکہ کی برترین تاریخ میں لکھا جاتا ہے کہ کس طرح حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی حضرت زینب جو حاملہ تھی، ان کے اوپر کس طرح لوگوں نے ظلم کیا، ان کو کس طرح تکلیف دی، ان کے بچے کی جان کس طرح ان لوگوں نے لی۔ یہ لوگ ہیں، یہ دنیا ہے جو کسی کی نہیں بنی، جو نہ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بن سکی۔ دنیا نے ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر بہت ظلم کیا۔ یہ کافر لوگ آج بھی کافر ہیں اور آج بھی ہمارے اسلام کو ختم کرنا چاہتے ہیں، لیکن ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیشہ اپنے حسن و اخلاق سے اس دنیا کو پیار محبت سکھایا، اس دنیا کے مسلمانوں کو پیار محبت سے رہنا سکھایا، جو آج کل ہم مسلمانوں میں ہیں۔ ہم مسلمانوں کا کام ہے کہ ہم اپنے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کی پیروکاری پر چلیں اور ان کے دیے ہوئے اسوائے حسنہ پر عمل کریں۔ مہینوں بعد جب زخم کچھ بھرے تو حضرت زینب کو مدینے بھیجا گیا۔ جب وہ مدینہ پہنچی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیٹی کو دیکھا، زخمی، کمزور، آنکھوں میں درد کے سائے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ آپ نے آہستہ سے فرمایا، بیٹی انہوں نے تم پر بہت ظلم کیا ہے، لیکن زینب نے کہا، ابا جان میں اللہ کی رضا پر راضی ہوں۔ یہ تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت کا اصل۔ سال گزرتے گئے، ایک دن ابو الحاص تجارت کے قافلے کے ساتھ جا رہے تھے کہ مسلمان نے قافلے کو روک کر سامان ضبط کر لیا۔ ابو الحاص رات کے اندھیرے میں مدینہ آئے اور سیدھے حضرت زینب کے گھر پہنچے۔ جب دروازے پر دستک ہوئی تو زینب نے پہچان لیا کہ یہ میرے شوہر کی آواز ہے۔ انہوں نے پوچھا، کیا آپ ایمان چاہتے ہیں؟ ہاں زینب، مجھے پناہ دو۔ زینب نے کہا، میں اللہ کے رسول کی بیٹی ہوں، میں کسی کو پناہ دے سکتی ہوں۔ لیکن اگلی صبح فجر کی نماز میں زینب مسجد نبی کے دروازے پر کھڑی ہوئی اور بلند آواز میں کہا، میں نے ابو الحاص کو پناہ دی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بیٹی کی آواز پہچان لی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لوگوں، میری بیٹی نے جسے پناہ دی، ہم نے بھی اسے پناہ دی۔ بعد میں ابو الحاص نے سامان واپس کیا، پورے مکہ سے اعتماد حاصل کیا، پھر مدینہ آ کر سلام قبول کر لیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے زینب کو ان کے شوہر کے ساتھ دوبارہ ملا دیا۔ یہ اسلام کی عدل، وفا اور پاکیزگی کی واضح مثال ہے۔ لیکن وہ ظلم جو زینب نے ہجرت کے دن برداشت کیا تھا، اس کے اندرونی زخم نہ بڑھ سکے۔ اسی چوٹ نے ان کی صحت کو مسلسل کمزور کر دیا۔ ایک دن شدت بیماری کے باعث وہ بستر سے اٹھ نہ سکی، چہرہ پیلا، جسم لرزاتا، سانسیں بھاری۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی کے سرہانے آئے، بیٹی کا سر اپنی گود میں رکھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آنسو بیٹی کے رخسار پر گرتے گئے اور پھر وہ لمحہ آیا، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں کا نور، وہ بیٹی جو ظلم سہ کر بھی صبر کرتی رہی، اللہ کو پیاری ہوگی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیٹی کے جنازے میں فرمایا، زینب بڑی نرم دل اور بڑی صبر کرنے والی تھی۔ صبر کا اعلیٰ ترین نمونہ زینب کے دکھ، تنہائی اور ظلم برداشت کیا مگر ایمان پر قائم رہی۔ وفا کی مثال، انہوں نے شوہر سے محبت بھی کی اور ایمان کی حفاظت بھی۔ اعزائے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شدت، دشمنوں نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی کو تکلیف پہنچانے میں کوئی کسر نہ چھوڑی۔ اسلام عورت کو عزت دیتا ہے، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیٹی کی پناہ کو پوری امت کی پناہ قرار دیا۔ ظالم دیر سے پکڑا جاتا ہے لیکن پکڑتا ضرور ہے۔ حربان بن اسود بعد میں اسلام لایا مگر ظلم کی یاد تاریخ میں ہمیشہ باقی رہی۔ حضرت زینب بنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے ہمیں یہ سبق دیتی ہے کہ ایمان، صبر اور وفا ہر درد کو جنت کے دروازے تک لے جاتے ہیں۔ ان کی زندگی ظالم کے سامنے ڈٹ جائیں، ایمان پر قائم رہیں اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت کے رنگ میں رنگ جانے کا مکمل مثال ہے۔ محترم ناظرین،
کوشش کریں کہ اپنے آپ کو اسلام کے راستے پر چلائیں۔ بار بار ویڈیو میں کہنے کا یہی مقصد ہے کہ ہم مسلمان اسلام کے راستے سے بھٹک چکے ہیں، لیکن کیا پتہ کسی کے دل میں یہ ویڈیو دیکھ کر ایمان جاگ جائے، کیا پتہ کوئی ایمان کی روشنی سے منور ہو جائے۔ اس لیے خود کو ایمان کے راستے پر چلائیں۔ آپ سب سے گزارش ہے، آپ سب سے یہی درخواست ہے کہ اپنے آپ کو ایمان کے راستے پر چلائیں، اپنے اسلام کو ہمیشہ بلندیوں پر رکھیں۔ محترم ناظرین، اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو پلیز میرے چینل کو لائک اینڈ سبسکرائب لازمی کیجیے گا، اور اگر آپ میرے چینل کے اوپر نیو ہیں یا پہلی دفعہ آئے ہیں تو جانے سے پہلے میرے چینل کو لائک اینڈ سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو لازمی دبائیے گا، اور اگر آپ نے میرے چینل کو پہلے سے ہی سبسکرائب کیا ہوا ہے تو آپ کا تہہ دل سے شکریہ۔ اب دے مجھے اجازت، پھر ملیں گے نئے ویڈیو میں نئے اسلامی ٹاپک کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔